يمن دين يمتب يمس عائشة صديقة رضي الله عنها سامن اي عائشة سكر پنی آواز کام تم نانی نبی کیا کیا وجہ تم چاہنا مال چگر مرد بوزا يمن نانی بیانی تر دیس کو گر ناس يمن نانی ماجی تر دیس کو گر ناس يمن کھگ تر دیس بکرت ناداس کرن اے نانو پنو نانو ماجو آتا ہے قرمنا جناب محمد رسول اللہ حضور علیہ السلام سلام کر بیان دبر پرد کیو پنیا آواز سی من خاتون ونیو پرد کیو پنیا آوازن ونگے آوازن یل کتا میں بیوی چھو ونکن چور چور ڈبیا سر پہ دل پر لیکن سر پہ ایک بھی نگ نہیں رکھی ہے پتیل خدا سن پکڑ جیون پتیل رب سن پکڑ جیون رب دبن ایم بچہ ربی کلش دی میر پکڑ چپڑ بر خدر ناگا سر مین نمدارن کرے بیان دبن چل مال آسم کی دی گیرن کنگ سوڑ پا پن چیرن سر مال کور پر وائن اتباس برن دو دے ہم گزارن گرن سر سنا ونکن سوی دور چلن اللہ ما اقبالن کر بیان وہ زمانے میں معزز سے مسلمان ہو کر ہم خارو ہوئے ہیں تاریخ قرآن ہو کر نانی پایا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة اگر دنیا من في طريق رجل جرد طريق جناب محمد رسول الله بہترین طريق في جناب محمد رسول الله بہترین ايدل في جناب محمد رسول الله والمين محبوبا فرمو ان نکاح من سنتي نکاح من سنت مگر نکاح کرنی ہو چن سنت وازوان کرنی ہو چن سنت لانا میرے نبی نے فرمایا نکاح پت ازدواج زندگی گزاری یہ کیا جی کرن سکڑی تیز مشر میں نانی نبی کی پڑھن گزائے عائشہ صدیقہ کرن بیان دبن تو سو سائیڈ دو لائٹ سمار دیون عائشہ بس ایک دو لائٹ مار دیوان لکٹس گھر والیوں من امت جو ما جو مل حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا انہری ولكن يجب ان يكون هناك اشخاص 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 يجب ان صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ زیاد محبت اس کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمانت عائشہ میں ایڈ مار چلا گنجی میں بے ایڈ مار دیون دیون کیا ندر پہ گنود کی گئی آرام پہ اور تجریب کائنات ایک پیغمبر علیہ السلام و السلام یہ حسن چن تک کا تھا ایمان جوانا تد حسن اس کے تیری پروردگار دبن و تحا واللیل اذا سجا کی من زلف نازن کر تیری خدایر دبن و اللیل اذا یعشا بنہاری اذا تجلا کی من تحت مبارکن کر تیری پروردگار دبن یبو اللہ فوق ایدیہم تد زبان مبارکس کر تیری پروردگار دبن و ما یمتک عن الہوا ان ہوا الا وحی روحا تسینے مبارکس کر تیری پروردگار دبن علم اشرح لکا صدر اکرا کی من وردہا کی من لبہائی مبارکس کر تیری پروردگار یا لیانا گویا جلال جناب محمد رسول اللہ دبن عائشہ فرمان میں بے آرام نندر پہ قورم تشریف جناب محمد رسول اللہ ویڈی شمار دی تھی وہیں کہہ جانے کی بیدار حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ ناس نبی سید بنائی اتنا نا میرے نبی نے ایسا نہ کیا میرے محبوب آپ نے کیا کیا دبن عائشہ شعارا عائشہ سارا میں محبوب سے کیا کروں عائشہ دبن حضور و تر پانے اور آت اڑن بنایا پانے چوچ آکھے اگبانا دیکھا انہوں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ اس خاندار کا
اگر ونکن پنن خاندارن مدد ہیلپ کرس اگر خاندارن ہمساتن ون پنن خاندارس از کرتیت کنی زدارس پانی پریس از کرتیت کنی زدارس پانی پریس از کرتیت پینٹس پانی پریس یہ دیکھ چڑ چھئی خواہی چھئی سکیل کرم میں سے خاندر کر چسی تیل کیل کرو میں چھوڑ پنی جائی کمیشن پنی جائی ایس ما پتا گرس من کتا کان شاسر من منی سیم خاندار نے احکام میانی جوانا مگر یہ قوم کرن خاطر چھکن تیار نکاح چھوڑی یکیوز میانی عزیز میانی بائی از دوگی زندگی گزار جناب محمد رسول اللہ یہ عائشہ فرمان رضی اللہ تعالی عنہ امت مول فرمان دبن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام عائشہ نو سرن گڑئی پھگری سکن دو چک ناراض آسن چکن دو چی دل آسن رائن کن دو چک خوش آسن وش کم لکچ لکچ کتھ اس نوٹ سرن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دلن میانی معبوب چکر اسی پھگری درن میون دل چو آسن غمگیر میون دل چو آسن خوش دلن اے عائشہ یل چی دل اسی خوش آسن سوس تم ساتر میں ونم قسم چو ابراہیم سنجز خدا چنجز خدا سن مگر یل چی دل اسی رنج آسن غمگین اسی آسن سوس تم ساتر ونم قسم چو ابراہیم سنجز خدا سن میوس درن پھگری چون دل چو آسن دار آسن غمگیر ای دو آئی جناب نبی پاک علیہ السلام یمسائے اندر ایجو عائشہ صدی کر دی اللہ نان قسم درمیان نبی قسم چو ابراہیم سیل خدای سن اللہ حضور پاچو عائشہ صدی مبارک رائن جفنگی خوشی کرن کوشش اسنامن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ یہ خام بگرامن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماما انسا دن میلن انائی خوشی حضور سائی گانس مل الکجن سو سواری ایل دوپن عائشہ سیخ پر خاص بیل دوپن پان قربان محمد رسول اللہ عائشہ وزن گانی نبی من کیا کرن دن عائشہ آلچی چت میرے اس کرن یلی ریس کر نبی پاک علیہ السلام و سلام عائشہ گئی خوش عائشہ گئی خوشی دن میانی معبوب نے من دی ریس کرن کو وجہ کیا مقصد کیا دن عائشہ نگو چون دل چو خمدین سجب پریشان سجب شاید ناراض چون دل خوش کرن قدر کر نبی پاک جن ریس کمن گروار جن چیز خوشی دیمن کمن پنجن گروار جن چیز تائم دیمن نبی پاک علیہ السلامن فرمو پنجن گروار جن دیو خوشی پنجن گروار جن سنگیو حسن سلو صحابر پر عرل چاٹی نبی بہترین مرد خوز گو دنیا سمن نبی پاک علیہ السلامن پر بیار دبن بہترین انسان چکاری نا دسمن سوی یس پنجن گروار جن سوید رخصلو کا اس کرن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ گئی کھڑا درمیان محبوب میں مانتا ہوں خاتونن کم سن چھو دنیا آسمان زیادہ حق دمنا اے عائشہ خاتونن چھو دنیا آسمان ساری کھو زیادہ حق پنیس خاندار سن کم سن پنیس خاندار سن عائشہ وقت تاجنی بھی مردن کم سن چھو ساری کھو زیادہ حق دمنا اے عائشہ مردن چھو دنیا آسمان ساری کھو زیادہ حق پنیس مالیس ماجی ہوں خاندر پتی خاندر بروٹتی یہ کھیس ایک سی رائے جے گا تھا گسو خاندار نے کون نہیں ند گسو مولی سماج کو نہیں یعنی اشن آتمد حقوق برابر دیون نبی پاک علیہ السلام ان کو بیان پچھو پائی لڑائی کیا چی گا سن آمد یا رسول اللہ کیا جے فرمو حق مولی سن حق میالا حق مولی زیو بنن حق خاندار نے دیو بنن حق ویروز مٹک منا رسول مولی زیو بنن حق ویروز ماجی دیو پنن حق یہ روزی اطمینان اسمان ہمسائن دیو پنن حق رشتہ دارن دیو پنن حق یارن دوستن دیو پنن حق یعنی حق والی دیو حق لڑائی کا خیر لڑائین ہن وجہ چی ہوئی حق سن حق کھیون موج کھیون پنیل بچ سن حق دبن مینس حسنس گسن تبدیلی گسن یہ چی وائی کال زیون بچی سبس گسن دافرس امیس تاتھل دو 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 ہن لیکن بلن موجی امیس چی شریعت دیو امیر چھو شریعت دیوان سپس گئے امیر چھو حق کھنوا دیو انہوں بجی مہاں پہنیل بجز دور مگر خبر حسن اسما دے چھو کبھی پنیس جسم اسما یم کمزوری میں نے تجھے پنی جسم سوچا مگر پنیس اولاد سن چھتن سوچا پنیس بچ سن چھتن سوچا یہ تربیت چھنیل بجز گوائی دیو
وَنَنْ يُسَمِسْ قُرَانُ چُو وَنَنْ يُسَمِسْ حَدِيثُ چُو وَنَنْ يُسَمِسْ بَرْبَرْ دِغَارُ چُو وَنَنْ دِيُو مَگَرْ مِنْ بِنِ شَعَدْ قَرَيْدَا قَرَسْمَنَنْ نَا بُدِمْنَا اَمِسْ بَانُمْ دُون الله أكبر أكبر الله أكبر الله رسول الله صلى الله عليه وسلم تو وقت كيوم يعني وجمعنا يعني وزيغو خاتونا قي دار خدمتي جناب محمد رسول الله دلم يعني نبي ميان شعر دلم ودن كاتوي على دلم يعني انتو كان دار سن قوتا حق يا ربي الله انتو كان دار سن قوتا حق دبنا الآية خاتون اگر كان دار اس آيس پھر درامو كيا اس درامو أجل باك بنيومك بدا غرر باك بنيوم تل خبرز بني زبان ست زاب کرهن طبت وشين بني الخندار سل حق نخ نبي باك علی صلاة و سلام انكر بيان امن وقت جن ماجر امن وقت جن کوجر امن وقت جن بنيان سل نسيحت کرن بني الخندار انكر ميتاب اي خندار من تقريم مگر شريكان اندر دور شريع كانر من شن خاندار سن يتاب خاندار وين يمال مقر تمسا چون خاندار سن مانون خاندار وين مالو شراب چا تمسا چون خاندار سن مانون خاندار دا قبار دباق تمسا چون خاندار سن مانون خاندار دا دبت تا پتھر تنگ پلو لاغ دلیر پلو لاغ حسن حال کو تمسا چون خاندار سن مانون تمسا چون شريع فالو کرون تمسا چون فاطمة الزهرة رضي الله تعالى عنها فالو حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر بیان دبن اگر کا خاتون وچ نفل روز در میرا نفل روز مثال مائی محرم چور وہ کاند بوتھ محرم محرم مسعود دار وہ مثال ما خنداری مگر حضور فرمائے می چور گالے ہم اجازت بن خندار نت کن سوز عبادت پروردگار سو نت چ خدای سو عبادت رب د پیاده ول همیش مین عبادت کرین ول همیش مین بندگی کرین ول همیش مین یاد کرون بو کته د پمیر سے خندار اس اجازت نانا مرد خود وقار کو سی ذات پاک حضرت اللہ مرد تو مردو پانی لا کمپنی اتمن تر یو یال تل گئی سو برباد صحابہ گئی در خدمت جناب محمد رسول اللہ دوست کی نبی علیہ السلام اجل بندے سو بنن اسمین کو سون زند روزن چا بہتر کن مارن حضور علیہ السلام وٹھ واپس دپن کی تام عدل کرن والے بادشاہ روزن زند روزن چو بہتر یہ تام مال دا روزن سخاوت کرن والے زند روزن چو بہتر یہ تام مرد این معمول مردان آت روزن زد روزن چو بیتر یان یمن جرن وینی اپوزیڈ گیش مردان این معمول گیسن زنانن حوال تمسا چون زد روزن بیتر مالدار روزن سخاوت کرن ویل تمسا چون زد روزن بیتر بادشاہ روزن دا عدل کرن ویل تمسا چون زد روزن بیتر ترامی سماج اس کن نظر کرو خاندار دپن سی پنکل مارا ماز اپوی پنکل مارا ماز اور جب گئی خاندار ہے ایمان چے کیا پنی ہوئی نت سور گسن تو جاسی واضح ایمان یور میری جی مہی خبر نما گسن نم ناراض مکر مین عزیز ایم بنامن اگی سینی سور سور سین اج اگر زید سین لگ ہے واضح چو دپن نصاب موج گئی سور کوئنکل یور چو پوری موت تمی آیا سر چو دپن چو سور منن تمیر گئی پانس کوئنکل اتا گریب کوئرن ہاں پر مخاش ہاں گریب کوئرن ہاں گرن مان پیر مانوس کرن واللہ مگر امیق زمدار چو وقت سرمائی دار امیق زمدار چو وقت مالدار امیق زمدار چو وقت حکمران ایمن جب پر وردگارن مگر تمو بچاوی دولت وطن تو خدا کی قسم فضول کائمین مل حتا سوری زنیش کھاچو زائی سنن کر کر اگر حجت سائی پڑ فادل کر اگریب مول گریب کام بچ شیون ایشی دبن مجھے 10 روپیہ دے دو تو دینے کے لیے تیار نہیں ہے آ خدا کی قسم شامل سچود پتر کر سنن یم یعنی بین یعنی مال
حاج نبي پاک علیہ السلام ان کر بیان دبن یہ حدیث کا سیدہ قدر کرن یہ حدیث کی وطن شکران ان کریم واج وقت اس کی گش بند از دربار ذات ذل جلال حضرت از ساری نظر آسن نبی من تر کن کن ادا کاروا جور کمل از سی من گاٹن پڑا سنگڑائی چلو سا یوت راد میان جوانو وجہ کیا چھو وجہ چھو رزق کا شبہ برکتی گزن اسی لیے ہم رزق کے لیے مر رہے ہیں اسی لیے ہم لڑائیاں کر رہے ہیں یہ کال نے اسی رزق کا برکت کرو یہ جس کا لسن کنات کرو یہ جس کا لسن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اذکر ار صحابو تاکہ نبی اشمن بہترین نکاح کسل دو حضور علیہ الصلوۃ والسلام گر بیان فرمان بہترین نکاح چھو سی نکاح یہ سستی کرن سادگی منی کرن یہی نکاح چھو قبول ذات پاک حضرت ان المبذرين كان اخوان الشياطين حضور خرچی تو ہے دوست شیطان سن نبی پاک نے فرمو یہ رشت کر نے گچو گڑ گچو یہ شاہ نماز زہر کے نے اس کیا چوں شراب تھا چاوا سگریٹ ما چاوا بے حیائی ما کر مگر یہ چھس نماز نماز تھا پرن کیا ہے قران فرمو ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر یقوم یوم مگر اپنوں تیت بورت میت بور کمار صاحبن بھو مگر اپنا ہم خطر شن تیار نرمد یمن سگریٹن متعلق سوال چکے مسکرن تاتمن قرآنن یمونی شروز یہ پاک مگر شرط چی یلی نمال ان سولا تتنہا ان الفحشاء والمنکر تمام برے یمونی شرکاون واجن چھے نمال للی نمال ریوز بارن تیی پیٹر کی برے یمونی یلی مشیجو دروازہ یو زانا یہ کج پہنے نیک تو سالے یہ کج رہے تیید جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ مگر امیس چو امی خاطر ضروری مسجد ہون دروازہ راتون اگر امیس نیک چو بنن سالے چو بنن متقی چو بنن پہیزگار چو بنن تو اس کو دروازہ مسجد کا لینا ہی پڑے گا اللہ کا دربار لینا ہی پڑے گا وقت چو میانیو بینو نبی پاک علیہ السلام و سلام ان کو بیان یہ خاتون سن چیزن کر رہے خاندار انیس کمائی پتہ دی خاندار نے آئے یہ کہہ رہے سرش خاندار میری کامی خاندار ان کرے پتہ کن پنیس اسمتہ سرش زچی خاندار نیری اور ایم پت کری پانسن وقت نمازن روش اور خانداری اور پت کری خاندار سنس کے تاعت فرما بردیری فرمو جمتش اور درواز قیامت کی دو بلائی خدا ایم اس خاتون لب اس کو دگئی یہ خاتون یہ ممن سن چیزن روش کر یہ جس ربا بچس خزر رب دگر چلی جاؤ جنت میں چلی جاؤ یہ جنتی اور درواز چچانی خرم بنے ازاج پارتی حضرتی اس لیے وقت کیوں میں نے عزیزوں وقت کیوں میں نے ساتھیوں وقت کیوں میں نے دوستوں یہ خانداری نشچوئن غلام نشچوئن دائی تو نشچوئن کنی تیلی کیا قرآن پر بیان ہن لباس لکم یا چی چوئن لباس وانتم لباس لہن سچوک انسون لباس یعنی لباس چکام چی اب گب کری چھپا گئی گویا اگر تم اس خاندار نے کوئی ساتھ نگلتی آج آپ کیا کرے نہ کی اٹھا لیں اگر یہ خاندار ان پر اس خاندار اس مجھ گلتی آپ کیا کہیں پرد کہیں البتہ ہم اس پر توب کرو اگر ہم اس گلتی آج ہم اس خاندار ان پر توب کرو اگر ہم اس گلتی آج یہ من کوری ان چھوس نصیحت کران کیا جی کوری ہندو اس گھر بناؤں کی کوری ہندو اس لیے یہ من وقت چن بینن چوس نصیحت کرا اگر یہ بے بارن ٹھیک چھ منی لی کور اتا گرس مد اکثر یہ من شکایت دبا یا نوش آئی تن وقت سوینیز گرس گاندی یاد مد بس نا سوری خطا مکھری بھی من نوشن نا نا اکی طرف شن گلتی آسان سوٹ چھ دشوی او طرف یہ من دیو اتا یہ من یل اور تی تسی آسی یور تی پاکی خانداری نی نوش تی پاکی تمی آلی یل اور تی ازر گیس یور تی شتی ازر گسان اس لیے ریٹیو طریق جناب نبی لولاک علیہ الصلات والسلام انہوں گرس مزدی و تعلیم نبی پاکن فرمو یہ اس مرد چکے تھا بعض بسو جنتس مزد پنے خاندار میں سید آسو جنتس ایوٹ نے بین فرمو دبن کس ویارد مرد چکے تھا آنز اسے چکے تھا دبن سو مرد گیس پنے خاندار میں سید جنتس مزد جنتس
يس صبحس آس فجرس وقت با جماعت پرنی پتہ آس پنی گرواجن تہ کران بیدار دپان آسس وقت نماز فجر کو ٹائم من پرو نماز فجر فرمو استاد گرس نہ گس نہ برکتی آسن مرد پران تہ چھن لگن آسن مرد وقت نماز پرنی تہ چھن دارین کتی وقت اس لیے وقت کیوں نہ لو جوانو ام سات نندری وچو صبح پنن گرواجن دیو زیر دیو وچو نماز پڑھو نماز پڑھو وہ ٹائم اللہ تعالی کرے نی پر قبول پنن بارگاہ میں آج اٹھو وسی ہجا صدا شدر کی جی ہجری 8 اگست بروز اتوار بعد نماز عشاء محترم فیاض احمد بٹ ولد محمد شعبان بٹ ساکن بادشاہی باغ یہ جس دولت خانس پر آز آ محفل نکاح چھ منعقد گھن واجب یہ مز اس ناقص چھ محترم مبشر احمد یتو صاحب ولد محمد شفیع یتو صاحب ساکیل نملبل پاپورا شیم روزا یمن چھن وقالت ضرورت کی یم چھ بذات خود پانے موجود البتہ ازرو شریعت چھ گواز یمن محترم غلام محمد یتو صاحب ولد عبد الکبیر یتو صاحب ساکیل نملبل پاپور شیم روزا بیا شہید چھ یمن محترم مشتاق احمد راتر صاحب ولد محمد شعبان راتر صاحب ساکیل شاہی باغ شیم روزا یزن من کوہا چھ مہرین امس اس منان چھ یہ چھ اسہ محترمہ فرحد فیاض دختر چھ یہ فیاض احمد بٹ صاحب ساکن پادشاہی باغ شی روزا وکیل یزن امس ولی چھ محترم جاوید احمد بٹ صاحب ولد عبدالحد بٹ صاحب ساکن پتلی باغ پاپورا شیم روزا شہید چھ امس محترم محمد اشرف بٹ صاحب ولد محمد شعبان بٹ صاحب ساکن پادشاہی باغ شیم روزا تو بیاک شہید چھ امس محترم غلام رسول راتر صاحب ولد ثناء اللہ راتر صاحب ساکن پادشاہی باغ شیم روزا یہ زن اسیدت مہر چھ آمت مقرر کرن سہ اسہ بصورت زیورات 5,30,000 رپیہ نقدی چھ ات من 6,000 رپیہ دیر نقد چھ ات من 6,000 رپیہ ٹوٹل مہر چھ گژھان 6,000 رپیہ دیر اللہ تعالیٰ کرن پنہ بارگاہ مز قبول یہ زن اسی مہر عدت مقرر آو کرنے اللہ تعالیٰ کرن پنہ بارگاہ مز قبول اس مسلمان سیری ازرو شریعت آز پرو اس بے اکلدن کلمہ اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمدا عبدہ و رسولہ محترم جاوید احمد بٹ صاحب چھوٹوئی بچو سے شہید سے محترم محمد اشرف بٹ صاحب کم گئے تو محترم غلام رسول کم گئے حضرت اللہ تعالیٰ تھے نو قبول پنی بارگاہ میں محترم محمد جاوید احمد بٹ صاحب تو ہی تمہیں بچی اجازت یہ مسلم ناو ایسی فرحل فیاض یسن دختر چھا ایسی فیاض احمد بٹ صاحب ساکن پادشاہی بادشی روزہ امس بچی ہوتے جن کا چھ اجازت کہ امس نکاح تھی یہاں محترم مبشر احمد یہ تو صحبت سے کرنے یہ زن ایسے فرزند ارجمان چھو محمد شفیع یہ تو صحبت ساکن نملبر پانپور شیم روزا این بچی تو دے آ بچا سکنا رس پر جس مہر یہ دے خاص مہر ہر دم سنائی جانا گسمیان کار آسو زوجس اسی میں آسر سوئی ہے سنا
منكر انكار ما قيام انكار ما قيام دل يا سجيد كريه چاند گرد مزگوس کیوں نہیں مزار آسان ہر دم سنا جانا دون گواہی ہی موجودگی خطوط ایک نس محترم فرحت فیاض شفیعی اس ناو چاہیے دفتر شیخ فیاض احمد مرسوی ساکن پادشاہی باغ أمس بچید کو تہ اس نکاح شیوان کرنا شلش مہر معجل مقرر کرنا بعد محترم مبشر احمد یتو سب سے زن اس فرزند چھ محمد شفیع یتو سب ساکن من بھائی فروزا ان بچی تو آ بچس ات مہرس پر ان نفس بخشا زوجیت خاطر محترم مبشر احمد یتو سب بخشا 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 جوان ہیزی موجود دین محترم محمد اشرف محترم غلام رسول اتر صاحب چھپ گئے الحمد للہ رب العالمین محترم مبشر احمد یوسف کیا تشو انس محترمہ فرحت فیاض سن نفس پنس زوجی قسمت دول جوان ہی موجود دیمز قبول کرم قبول کرم قبول کرم الحمد لله رب العالمين پروردگار عالمين کرین من ہن نکاح پن بار رحم قبول اور نکاح کوشنے نہ اتمس کرنا جتھی مائی محبت عطا یفتوس حضرت فاطمہ الزهرة رضی اللہ عنہ بیسوس حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ کریم جتھی محبت کرنا عطا یفتوس حضرت ختیجہ الکبرى رضی اللہ عنہ حضرت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه تجيك محبت كروخ عطا يتوس حضرت سارة رضي الله عنها حضرت ابراهيم على نبينا عليه الصلاة والسلام پروردگار عالمين انك پوشناو يمن كر نيك اولاد كرزا